إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الزمر کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ والذی جاء بالصدق وصدق به، کہ وہ شخص جو سچائی کو لے کر آئے اور وہ جو اس سچائی کی تصدیق کرے، اولئک هم المتقون، یہی حقیقت میں متقی بندے ہیں. سچائی کی تصدیق کرنے والے، سچائی کو ماننے والے، سچائی کے راستے پر چلنے والے، یہی حقیقت میں متقی بندے ہیں. مفسرین کہتے ہیں کہ والذی جاء بالصدق، کہ وہ شخصیت جو سچائی کو لے کر آئی، اس سے مراد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے. اور وصدق بہ، اور وہ شخصیت جو اس سچائی کی تصدیق کرے، اس کی کئی تفسیریں کی گئیں. بعض مفسرین کے بقول صدق بہ، کہ اس سچائی کی تصدیق کرنے والی شخصیت، اس سے مراد کہا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، وہ صدیق بھی ہیں اور سچائی کی تصدیق کرنے والے ہیں. تو بعض مفسرین نے کہا حضرت علی وغیرہ سے منقول ہے کہ سچائی کی تصدیق کرنے والی شخصیت سے مراد حضرت ابو بکر. قرآن مجید کی ایسی بے شمار آیتیں ہیں جہاں اعلیٰ انسانی اقدار، اعلیٰ انسانی کردار کا تذکرہ ہوا ہے، اور وہاں مفسرین نے اس کا اولین مصداق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شخصیت کو بتایا ہے. جیسے سورۃ اللیل میں اللہ نے کہا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، رہا وہ شخص جو خرچ کرے، تقوی کا راستہ اپنائے اور ہر اچھی بات کی تصدیق کرے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، ایسے شخص کے لیے ہم ہر آسانی کا راستہ ہموار کریں گے. یہاں بیشتر مفسرین نے کہا کہ اس آیت کا اولین مصداق دینے والی شخصیت، تقوی اختیار کرنے والی شخصیت، اچھائی کی تصدیق کرنے والی شخصیت، بیشتر مفسرین نے کہا کہ یہ بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہے. قرآن مجید اس طرح کی بے شمار آیتیں ہیں جہاں اعلیٰ انسانی اخلاق و کردار کا اولین مصداق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شخصیت اور ہستی کو قرار دیا گیا ہے. تو اس لیے حضرات، حیات ابو بکر، حیات صدیق، یہ ایسی زندگی ہے جس میں ہمیں بہت غور کرنا ہے. یہ زندگی ہمیں بہت کچھ پڑھاتی ہے، یہ زندگی ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی زندگی ہمارے اور آپ کے ایمان میں اضافہ کرنے والی زندگی ہے. جو بھی اس زندگی کو پڑھے گا، جو بھی اس زندگی کو سنے گا، اس کا ایمان یقیناً بڑھ جائے گا، اس کے ایمان میں اضافہ ہوگا.
آج کے خطبے میں میں اسی پہلو سے روشنی ڈالنے جا رہا ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی، ان کی زندگی میرے لیے، آپ کے لیے، امت کے ہر فرد کے لیے کیا اسباق اپنے اندر رکھتی ہے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی امتیازی خصوصیات کیا ہیں کہ جن خصوصیات نے انہیں طبقہ صحابہ میں سب سے ممتاز شخصیت بنا دیا. حضرات، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا شمار سابقین اولین میں ہوتا ہے. سابقین اولین یعنی پیارے نبی جب ایمان اسلام کی دعوت لے کر آئے تو سب سے پہلے جن لوگوں نے لبیک کہا، بچپن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست تھے، اور اسی دوستی کے نتیجے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آگے اسلام پیش کیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے لبیک کہا، تصدیق کی. اور ابو بکر کے ماننے کی خوبی یہ تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے جس کے سامنے بھی اسلام پیش کیا، جس کو بھی اسلام کی دعوت دی، ہر شخص کے پاس میں نے شروع میں تھوڑا نہ تھوڑا تردد محسوس کیا، تھوڑا نہ تھوڑا تذبذب محسوس کیا. اکیلی شخصیت، واحد شخصیت کہ جب میں نے اسلام پیش کیا بنا تردد کے، بنا تذبذب کے، سب سے پہلے آمنا وصدقنا کہنے والی شخصیت، کہا یہ میرے ابو بکر کی شخصیت ہے. کہا میں نے جب ابو بکر کے آگے اسلام پیش کیا، لمحہ بھر کے لیے بھی، ایک سیکنڈ کے لیے بھی میں نے ابو بکر کے اندر نہ کوئی تردد دیکھا، نہ کوئی تذبذب دیکھا. وہ تو بچپن سے پیارے نبی کی سچائی کو دیکھے ہوئے تھے، فوراً آمنا وصدقنا کہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے. اور ایمان لانے کے بعد اپنی جگہ وقت کے ایک بہت بڑے داعی بن گئے، اور اتنے بڑے داعی کہ بڑے بڑے صحابہ، کبار صحابہ ان کی دعوت سے مشرف با اسلام ہوئے. اشرہ مبشرہ، وہ 10 صحابہ جنہیں لسان نبوت نے اسی دنیا میں جنت کی بشارت سنائی، اشرہ مبشرہ کی میجورٹی حضرت ابو بکر کے ذریعے مشرف با اسلام ہوئی. حضرت عثمان حضرت ابو بکر کے ذریعے مسلمان ہوئے، زبیر ابن عوام حضرت ابو بکر کے ذریعے مسلمان ہوئے، طلحہ بن عبید اللہ حضرت ابو بکر کے ذریعے مسلمان ہوئے، سعد بن ابی وقاص ابو بکر کے ذریعے مسلمان ہوئے، ابو عبیدہ بن جراح ابو بکر کے ذریعے مسلمان ہوئے، رضی اللہ عنہم اجمعین. یہ وہ 5 نام ہیں جو عشرہ مبشرہ میں خلفاء راشدین کے بعد آتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے یہ مشرف اسلام ہوئے. ابو بکر قبول اسلام کے بعد وہ خود اسلام کے لیے وقف تھے، ان کا مال اسلام کے لیے وقف تھا، ان کی دولت اسلام کے لیے وقف تھی، اللہ نے انہیں مال سے نوازا تھا. قبول اسلام کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے مال کو، اپنی دولت کو اسلام کے لیے وقف کر دیا. چنانچہ مکے کی زندگی میں وہ ضعفہ، وہ کمزور اور وہ غلام جو مسلمان ہو رہے تھے، اور وہ مشرکین مکہ کے سرداروں کے غلام تھے، قبول اسلام کی وجہ سے یہ رؤسائے قریش، یہ سرداران قریش، یہ مشرکین مکہ ان کمزوروں کو، ان ضعیفوں کو، ان غلاموں کو ستا رہے تھے، تکلیف دے رہے تھے، اذیتیں دے رہے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان ضعیفوں کو، ان کمزوروں کو، ان غلاموں کو اپنے روپیے سے، اپنے پیسے سے، اپنے مال سے، اپنی دولت سے رہا کراتے تھے اللہ کے راستے میں. اور تو اور بلال حبشی رضی اللہ عنہ جیسے صاحب عظیمت صحابی کو، صاحب عظیمت صحابی کو مشرکین مکہ کی اذیت رسانی اور ایذا رسانی سے چھٹکارا دلانے والی شخصیت، یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہے. جب دیکھا کہ بلال رضی اللہ عنہ مشق صدم بنے ہوئے ہیں، ستایا جا رہا ہے، مکے کی سنگلاخ چٹانوں پہ گھسیٹا جا رہا ہے، اور بلال اپنی جگہ استقامت کا پہاڑ بنے ہوئے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے پیسے سے، اپنی دولت سے، اپنے مال سے بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو بھی رہائی دلائی. اس طرح سے حضرات پوری حیات نبوت پڑھ لو، مکی زندگی پڑھ لو، مدنی زندگی پڑھ لو، آپ دیکھیں گے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خود اپنی زندگی، اپنی ذات، اپنی شخصیت، اپنی حیات اور اپنی دولت کو اسلام کے لیے وقف کر رکھا تھا. ابو بکر کی خصوصیت کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سب سے بڑی خصوصیت ان کا اپنا ایمان، ان کی اپنی ایمانی طاقت، ان کی اپنی ایمان کی کوالٹی. مومن تو سبھی ہیں الحمدللہ، طبقہ صحابہ میں جس کوالٹی کا ایمان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دل میں تھا، ایمان کے جس مقام پہ صدیق فائز تھے، ایمان کے جس رتبے پہ ابو بکر صدیق فائز تھے،
ہم اس رتبے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ اللہ, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی یہ شہادت اور یہ گواہی سنو, کیا فرماتے ہیں حضرت عمر. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, ابو بکر صدیق کے ایمان کو اس امت میں کہا نبی کے بعد نبی کو چھوڑ کر, کہتے ہیں اگر ابو بکر صدیق کے ایمان کو ترازو کے ایک پلڑے میں اور باقی پوری امت کے ایمان کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو ابو بکر صدیق کا پلڑا بھاری ہو جائے. اور یہ گواہی کس کی ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی گواہی ہے. ابو بکر صدیق کے دل میں وہ ایمان تھا, وہ طاقت تھا, وہ قوت تھی. اسی لیے ایک سلف میں سے کسی کا قول ہے, وہ کہا کرتے تھے ما فضلهم ابو بکر بکثرت صلاة ولا صیام ولیکنہ فضلهم بشیء وقر فی القلب, کہ ابو بکر کا یہ جو مقام ہے کہ اس امت میں نبی کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو ابو بکر کا, اس امت میں نبی کے بعد اگر کسی کا رتبہ ہے تو ابو بکر کا, اس امت میں نبی کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو ابو بکر کا ہے. یہ مقام کیوں ملا؟ کیا اس لیے کہ ابو بکر طبقہ صحابہ میں سب سے زیادہ نفل نمازیں پڑھتے تھے؟ نہیں. ہو سکتا ہے کہ صحابہ میں ابو بکر سے زیادہ نفل نمازیں پڑھنے والے رہے ہوں. کیا اس لیے کہ طبقہ صحابہ میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے زیادہ نفل روزے رکھنے والے تھے؟ نہیں. ہو سکتا ہے کہ طبقہ صحابہ میں ابو بکر صدیق سے زیادہ نفل روزے رکھنے والے رہے ہوں. کوئی کہا ولکنہ فضلہم بشیء وقر فی القلب, ابو بکر کو ابو بکر بنانے والی چیز, ابو بکر کو وہ مقام دلانے والی چیز یہ تھی کہ ابو بکر کے دل میں جس کوالٹی کا اور جس درجے کا ایمان تھا, اور ایمان جس قوت کا تھا, اس قوت, اس درجے اور اس کوالٹی کا ایمان نبی کے بعد کسی اور کے دل میں نہیں پایا گیا رضی اللہ عنہ وارضاہ. ایمان کا اگر یہ عالم ہے, عملی زندگی دیکھیے, ایمان عمل کا پیغام دیتا ہے, ایمان عمل کی دعوت دیتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی قوت ایمانی کا اگر یہ عالم, تو ان کی عملی زندگی کی خصوصیت یہ ہے. عام طور پر دیکھو انسانوں میں ہوتا یہ ہے, اہل ایمان میں بھی, ہر انسان ہر نیکی میں آگے نہیں ہوتا, کسی کسی کا دل کسی کسی نیکی میں زیادہ لگتا ہے, کسی کا دل نمازوں میں زیادہ لگتا ہے, وہ فرض نمازوں کے ساتھ نفل نمازیں زیادہ پڑھے گا, کسی کا دل نمازوں میں نماز فرض سنت کی حد تک نفل کا پابند نہیں ہوگا لیکن روزوں میں دل زیادہ لگتا ہے, بہت زیادہ نفل روزے رکھے گا وہ, کسی کا دل نفل روزے نفل نمازوں میں نہیں صدقہ و خیرات میں زیادہ لگتا, بہت زیادہ مال خرچ کرے گا. اللہ نے بندوں کے درمیان اعمال کی, امام مالک کا مشہور جملہ ہے, ان اللہ قسم الاعمال بین عباده کما قسم الارزاق بینهم, جیسے اللہ نے بندوں کے درمیان رزق کی تقسیم کی ہے اسی طرح اللہ نے بندوں کے درمیان اعمال کی بھی تقسیم کی ہے, کہ کسی کسی نیکی میں کوئی کوئی آگے بڑھا رہتا ہے, دوسری نیکیوں میں پیچھے رہتا ہے. پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خصوصیت یہ تھی, ہر نیکی میں ان کی حصے داری تھی, ہر نیکی میں ان کی حصے داری تھی, نیکی کا کوئی موقع وہ ضائع ہونے نہیں دیتے تھے, کوشش کرتے تھے کہ نیکی کا کوئی بھی موقع آئے نیکی ہو جائے اور نیکی کا وہ موقع ضائع ہونے نہ پائے. صحابہ کی مجلس جمی ہے, آپ نے پوچھا من اصبح منکم الیوم صائما, آپ نے پوچھا لوگوں آج تم میں کون روزے سے ہے؟ ابو بکر صدیق نے ہاتھ اٹھا کہا ہم میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں آج تم میں سے کس نے کسی مریض اور بیمار کی عادت کی؟ کوئی ہاتھ نہیں اٹھا. ابو بکر کا ہاتھ اٹھا کہا میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں آج کے دن تم میں سے کون کسی جنازے کے پیچھے گیا؟ حضرت ابو بکر کا صدیق, حضرت ابو بکر صدیق کا ہاتھ اٹھا کہا میں. آپ نے کہا لوگوں بتاؤ آج کس نے کسی غریب اور مسکین کو دو لقمے کھانے کھلائے کھانا کھلایا؟ ابو بکر صدیق کا ہاتھ اٹھا کہا میں. ہر سوال کے جواب میں ابو بکر کا ہاتھ اٹھ رہا تھا, ہر نیکی کے موقع سوال کے جواب میں حضرت ابو بکر اپنا ہاتھ اٹھا کر پیارے نبی کے سوالات کا جواب دے رہے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس شخص کی زندگی میں یہ نیکیاں, اس قدر نیکیاں جمع ہو جائے اس شخص کو جنت الفردوس میں داخل ہونے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی. اسی لیے دیکھو حدیثوں میں کہا گیا جنت کے کئی دروازے ہیں,
ایک باب الصلاح ہے، نمازی اس سے جنت میں جائیں گے، ایک باب الریان ہے، روزے دار اس سے جنت میں جائیں گے، ایک باب الصدقہ ہے، صدقہ خیرات کرنے والے اس دروازے سے جنت میں جائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنت کے دروازوں کے نام گنا رہے تھے اور اس سے داخل ہونے والوں کی بشارت سنا رہے تھے، ابو بکر صدیق نے کہا، اے اللہ کے نبی، یہ کیا کوئی خوش نصیب ایسا ہے، کوئی سعادت مند ایسا ہے جسے جنت کے آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا؟ آپ نے کہا کہ ابو بکر، وہ خوش نصیب تم ہی ہو، وہ خوش نصیب تم ہی ہو، وہ سعادت مند تم ہی ہو، جنت کے آٹھوں دروازوں سے تمہیں بلایا جائے گا، پکارا جائے گا، اور اس سے داخلے کی سعادت تمہیں حاصل ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ابو بکر کی زندگی میں یہ ساری نیکیاں تھیں اور اعلیٰ درجے کی تھیں، صلاۃ بھی، صیام بھی، صدقہ بھی، جہاد بھی، ساری نیکیاں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی زندگی میں تھیں، ان کے ایمان کا وہ مقام، تو ان کی عملی زندگی کی یہ خصوصیت۔ اور حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی وفاداری، پیارے نبی کی سچی اطاعت، پیارے نبی کی سچی جان نثاری میں ابو بکر بے نظیر تھے۔ ہر صحابی کو نبی سے محبت تھی، پر ابو بکر کی محبت کی بات ہی کچھ اور۔ ہر صحابی نبی کا مطیع و فرما بردار تھا، لیکن ابو بکر کے شان جذبہ اطاعت کی شان ہی کچھ اور۔ ہر صحابی نبی کا جان نثار تھا، پر ابو بکر کے جذبہ جان نثاری کی بات ہی کچھ اور۔ ہر صحابی پیارے نبی کا وفادار تھا، پر ابو بکر کی وفاداری کا ماجرا ہی کچھ اور۔ ابو بکر ابو بکر تھی، وہ ایک امتیازی کردار کے حامل تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی نسبت، ان کا تعلق، ان کی قربت اور ان کی وفاداری، اللہ اکبر، مشکل سے مشکل اوقات میں، سفر ہجرت اتنا نازک موقع، اتنی نازک گھڑی، سفر ہجرت جہاں قدم قدم پر جان کے لیے خطرات تھے، خطرات سے بھرے ہوئے اس سفر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف، پیارے نبی کی رفاقت کا شرف، اس سفر میں جہاں قدم قدم پر موت کا خطرہ تھا، اگر کسی صحابی نے اس خطرے کو مول لیا اور پیارے نبی کی صحبت اور رفاقت نبھائی، تو وہ یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے۔ سفر ہجرت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نبھایا، اور اس پورے سفر میں کبھی اپنی جان کی فکر نہ کی، مدینہ پہنچنے تک بھی انہیں فکر تھی تو صرف اور صرف پیارے نبی کی فکر تھی، آپ کی جان کی فکر تھی۔ غارِ ثور میں چھپے ہیں، غارِ ثور میں چھپے ہیں، ایک سوراخ ہے، دیکھا، ڈر ہوا ابو بکر کو، سوراخ ہے، کہیں اس میں کوئی کیڑا مکوڑا سام بچھو نہ ہو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے انگوٹھے سے اس سوراخ کو بند کر لیا، اور سچ مچ اس کے اندر بچھو تھا، ابو بکر کو ڈنک مار رہا تھا، پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنا انگوٹھا وہاں سے ہٹا نہیں رہے تھے کہ کہیں وہ پیارے نبی کو ڈس نہ لے۔ اور جب مشرکین مکہ ڈھونڈتے ہوئے غارِ ثور تک پہنچ گئے، نیچے دیکھا نہیں انہوں نے، وہاں کھڑے ہو کے وہ دیکھ رہے ہیں چاروں طرف، ابو بکر بے چین ہو گئے، پریشان ہو گئے۔ ابو بکر کا صبر جواب دے گیا، کہا، اے اللہ کے نبی، دشمن ہم تک پہنچ گیا ہے، ہم صرف دو ہی ہیں۔ پیارے نبی نے کہا کہ ما ظنک یا ابا بکر باثنین ثالثہم اللہ، ابو بکر یہ مت کہو کہ ہم صرف دو ہیں، ہم دو نہیں، ہم تین ہیں۔ لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو ابو بکر، غم نہ کرو، اللہ آج ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، یہ مشرکین ہم تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ ما ظنک یا ابا بکر باثنین ثالثہم اللہ۔ اور پھر جب غارِ ثور سے نکلے، مدینے کی طرف رواں دواں ہوئے، مدینے کی طرف چلنے لگے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھوڑی دور پیارے نبی کے آگے آگے چل رہے ہیں، اور پھر تھوڑی دیر بعد پیچھے ہو جا رہے ہیں، تھوڑی دیر آگے چل رہے ہیں، تھوڑی دیر پیچھے چل رہے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر سے پوچھا، ابو بکر کیا بات ہے، کچھ دیر آگے چلتے ہو پھر پیچھے ہو جاتے ہو، کچھ دیر پیچھے چلتے ہو؟ ابو بکر نے کہا کہ اللہ کے نبی، آگے چلتا ہوں اس لیے کہ میرے دل میں خیال آتا ہے کہ کہیں کوئی دشمن گھات میں نہ بیٹھا ہو، کہیں کوئی دشمن گھات میں لگا نہ ہو، یہ خیال جب آتا ہے تو میں آپ کے آگے آگے چلتا ہوں، لیکن جب آگے آگے چل رہا ہوتا ہوں تو اچانک خیال آتا ہے کہ کہیں کوئی دشمن پیچھے سے آپ پہ حملہ نہ کر دے، اور یہ خیال جب مجھ پہ غالب ہوتا ہے تو پیچھے ہو جاتا ہوں۔ کہا کہ جو خیال میرے دل پہ غالب آ رہا ہے
اس طرح میں کبھی آگے کبھی پیچھے آپ کے چل رہا ہوں تاکہ اگر کسی بھی قسم کا خطرہ آئے تو مجھ پہ آئے اور آپ بچ جائیں، آپ سالم رہیں، خطرہ آئے تو مجھ پہ آئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اس جانساری، اس وفاداری، اس خلوص، اس سچی محبت کا اندازہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وفاداری اور جانساری، وہ اطاعت و محبت کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے وہ جملہ ارشاد فرمایا تھا جب آپ نے کہا تھا کہ لوگوں، زندگی میں میرے جتنے صحابہ نے مجھ پہ احسانات کیے ہیں، زندگی میں میرے جتنے صحابہ نے مجھ پر احسانات کیے ہیں، سب کے احسانات کا بدلہ میں دنیا میں چکا چکا ہوں، سب کے احسانات کا بدلہ میں دنیا میں دے چکا ہوں، بس ایک میرا ابو بکر ہے، ایک میرا ابو بکر ہے. ابو بکر کے احسانات مجھ پر اس قدر عظیم ہیں، اس قدر عظیم ہیں کہ دنیا میں میں ان کے احسانات کا بدلہ چکا نہ سکا ہوں، بس روز قیامت میرا رب ہی ابو بکر کے احسانات کا بدلہ چکائے گا رضی اللہ عنہ وارضا. حضرات، صحابہ کے دور میں دو گھڑیاں ایسی آئیں، دو وقت ایسے آئے جو بڑی آزمائش کی گھڑیاں تھیں، جو بڑی آزمائش کے وقت تھے، اور ان دو اوقات میں امت کو سنبھالا ابو بکر نے. ابو بکر اگر ان دو آزمائش کی گھڑیوں میں امت کو نہ سنبھالتے تو پتہ نہیں اس امت کا کیا حال ہوتا. دو گھڑیاں تھیں، دو ساعتیں تھیں، دو موقع تھے، دو اوقات تھے جب ابو بکر نے اس پوری امت کو اپنے عزم، حوصلے اور ہمت سے سہارا دیا، اور اس امت کو اللہ رب العزت نے ابو بکر کا آسرا فراہم کر کے ان آزمائشوں کو آسان کیا جو آزمائش کے اس امت کے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. اس میں پہلی آزمائش پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، سارے صحابہ صدمے سے چور. صدمہ بھی ایسا، انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی کی وفات ہوئی، کہتے ہیں جب پیارے نبی ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے، آپ کے مدینہ آنے سے مدینے کی گلی گلی روشن ہو گئی تھی، لیکن جیسے ہی آپ کا انتقال ہوا مدینے کی گلی گلی تاریک ہو گئی. ایک صحابی فرماتے ہیں پیارے نبی کا انتقال ہوا، ابھی ہم نے آپ کو دفن بھی نہیں کیا، ہم نے محسوس کیا کہ ہمارے دلوں کی کیفیت بدل گئی. پیارے نبی کے زندہ رہتے ہوئے ہمارے دلوں کی کیفیت کچھ الگ تھی. پیارے نبی کی وفات کیا ہوئی، ابھی آپ کو ہم نے دفن بھی نہیں کیا ہے، انکرنا قلوبنا، ہم نے محسوس کیا کہ ہمارے دل وہ نہ رہے جو نبی کے ہوتے ہوئے تھے، اور ہمارے دل ویسے نہ رہے جو نبی کے رہتے ہوئے تھے. صحابہ جذبات سے مغلوب ہو گئے، جذبات سے مغلوب ہو گئے، پورا مدینہ صدمے سے دو چار. ارے اور تو اور، عمر بن خطاب جیسی حوصلہ مند شخصیت، ان کا صبر جواب دے گیا، ان کا قرار جواب دے گیا، اور وہ تلوار لے کے نکل گئے اور کہنے لگے کہ جو کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا اس کی گردن مار دوں گا. سارا مدینہ پریشان، سارا مدینہ صدمے سے چور. اس وقت ابو بکر نے امت کو سنبھالا، اس وقت ابو بکر نے امت کو سنبھالا. دوڑے دوڑے آئے، ام المومنین کے حجرے میں آئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، آپ کے چہرے، آپ کو چادر اڑا دی گئی تھی، چادر ہٹائی آپ کے چہرے مبارک سے، آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا. بوسہ لینے کے بعد سیدھے مسجد نبوی تشریف لے گئے، ممبر پہ کھڑے ہوئے اور پورے مدینے والوں کا پیغام دیا، الا ان من كان يعبد محمدا فان محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات ومن كان يعبد الله فان الله حي لا يموت. کہا کہ لوگوں، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا رہا ہے وہ سن لے کہ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے. ومن كان يعبد الله، اور جو اللہ کی عبادت کرتا رہا ہو وہ سن لے، ان اللہ حی لا يموت، اللہ تو زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، اسے کبھی موت نہیں آئے گی. مطلب یہ ہے لوگوں، پیارے نبی دنیا سے چلے گئے، اللہ حی ہے، اس کا دین زندہ ہے، اس کا پیغام زندہ ہے، نبی کی دعوت زندہ ہے، نبی کا دین زندہ ہے، اس لیے پریشان نہ ہونا. حوصلہ دیا ابو بکر نے اور وہ آیت پڑھی،
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. أبو بكر حضرت عمر تو فرماتے ہیں یہ آیت ابو بکر کی زبانی منبر سے سنا مجھے یوں محسوس ہوا جیسے یہ آیت آج ہی اور ابھی نازل ہوئی ہو. ابو بکر نے امت کو حوصلہ دیا, ابو بکر کے حوصلہ دینے سے امت کو قرار آیا, امت کو چین آیا, امت نے اپنے اعصاب پہ قابو پایا. حالانکہ یہی وہ ابو بکر تھے, جانتے ہیں آپ, یہی وہ ابو بکر تھے جو نبی کے تعلق سے اتنے جذباتی تھے کہ جب نبی زندہ تھے, جب نبی زندہ تھے اور آسمان سے سورۃ النصر نازل ہوئی, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. جب اللہ کی مدد آ جائے, فتح و کامرانی آ جائے, لوگوں کو آپ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوتے ہوئے دیکھ لیں, تو آپ شکر گزاری میں اللہ کی تسبیح بیان کیجئے, اس کی پاکی بیان کیجئے, استغفار کیجئے, إنه كان توابا, یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے. پیارے نبی کے جیتے جی آپ کے زندہ رہتے ہوئے جب آپ پر یہ سورت نازل ہوئی تھی, سارا مدینہ خوش تھا, سارا مدینہ سورت النصر کے نزول پہ خوش تھا, اس لیے کہ لوگوں کے فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے کی بشارت سنائی گئی, اسلام کے غلبے کی نوید سنائی گئی, سارا مدینہ خوش تھا. ایک ابو بکر رو رہے تھے, ایک ابو بکر رو رہے تھے. لوگوں نے کہا ابو بکر خوشی کی اس گھڑی میں رونا کیا معنی رکھتا ہے؟ ابو بکر نے کہا لوگوں جانتے نہیں, میری نگاہ جہاں تک دیکھ رہی ہے تم وہاں تک نہیں دیکھ رہے ہو. سچ ہے کہ یہ صورت یہ پیغام دیتی ہے کہ اسلام غالب آ چکا ہے, لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے والے ہیں. وہیں یہ صورت یہ پیغام بھی دے رہی ہے دبے الفاظ میں کہ پیارے نبی کی دنیا سے رخصتی کا وقت بھی قریب آ چکا ہے, پیارے نبی کی دنیا سے رخصتی کا وقت بھی قریب آ چکا ہے, اور میری نظر اس دلالت پر ہے اس لیے میں رو رہا ہوں. سورۃ النصر کے نازل ہونے پر سارا مدینہ خوش تھا, ایک ابو بکر رو رہے تھے, اور آج جب پیارے نبی کی وفات ہو چکی سارا مدینہ رو رہا تھا, ایک ابو بکر تھے کہ جو اپنے حوصلے سے اپنی ہمت سے سارے مدینے کو سنبھالے ہوئے تھے. اگر آج ابو بکر بھی رونے لگتے تو پھر امت کو سنبھالتا کون؟ اگر آج ابو بکر کا صبر بھی جواب دیتا, امت کو صبر کا سبق پڑھاتا کون؟ جو رونا تھا وہ زندگی میں رو لیے, سورۃ النصر پہ رو لیے, اور اس موقع پہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے امت کو سہارا دیا اور امت کا آسرا بن گئے. آزمائش کی پہلی گھڑی تھی جب امت کو ابو بکر صدیق کا سہارا ملا, اور حضرات آزمائش کی دوسری گھڑی جو اس امت پر آئی, اور جہاں پھر سے اللہ نے ابوبکر صدیق کی صورت میں مضبوط سہارا اس امت کو فراہم کیا. پیارے نبی کے انتقال کے بعد, آپ کی تدفین کے چند ہی دنوں بعد جو فتنے اٹھے, اللہ اللہ, تین فتنے, اور ہر فتنہ اپنی جگہ بہت بڑا. سب سے پہلا فتنہ تو مرتدین. پیارے نبی کی وفات کیا ہوئی؟ عرب کے مختلف قبائل اسلام سے مرتد ہونے لگے, اسلام سے ارتداد کی خبریں آنے لگیں, آج فلاں قبیلہ مرتد ہوا, آج فلاں قبیلہ مرتد ہوا, آج فلاں قبیلہ مرتد ہوا. دوسری طرف مدعیان نبوت کھڑے ہوئے, نبوت کے جھوٹے دعوے دار کھڑے ہوئے, جو کہنے لگے کہ اب میں نبی ہوں, میں نبی ہوں. وہاں مسیلمہ کذاب کھڑا ہوا, ادھر اسود انسی کھڑا ہوا, مدعیان نبوت کھڑے ہوئے. اور تیسری طرف ایک اور فتنہ کھڑا ہوا, کچھ لوگ تھے انہوں نے کہا کہ ہم اسلام پر اس حیثیت سے قائم رہیں گے کہ توحید و رسالت کو مانیں گے, نماز پڑھیں گے, پر زکوٰۃ ہم سے نہیں دی جائے گی, زکوٰۃ نہیں دیں گے. تین فتنے, اللہ اکبر. اور اس وقت امت کی جو صورتحال ہوئی, مائی عائشہ صدیق رضی اللہ عنہا اس کو اپنے الفاظ میں یوں بیان کرتی ہیں کہ جب پیارے نبی کی وفات ہوئی اور فتنہ ارتداد اور مدعیان نبوت کی خبریں آنے لگیں, تو مسلمانوں کی حیثیت ایسی تھی کہ جیسے بکریوں کا کوئی ریوڑ سرد بارش والی ٹھنڈی رات میں بغیر چرواہے کے ادھر ادھر بھٹک رہا ہو. امت کی وہ حالت تھی, اور ان حالات میں میرے ابو نے امت کو سنبھالا. آپ جانتے ہیں دو سوا دو سال کی قلیل سی مدت میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے عزم کے ذریعے, اپنے حوصلے کے ذریعے ان تینوں فتنوں کا خاتمہ کر کے حالات کو پھر سے پرامن بنا دیا.
حالانکہ ابو بکر بہت رقیق القلب تھے، بہت نرم دل تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصلی پہ کھڑے ہوتے تو رو دیتے، قرآن پڑھا جاتا تو رو دے. جو نرم دل ہوتے ہیں وہ عزم و ارادے کے بھی کمزور ہوتے ہیں، پر ابو بکر صدیق کی خصوصیت تھی وہ نرم دل بھی تھے اور عزم اور حوصلے میں وہ کی ایک چٹان کی حیثیت رکھتے تھے. نرم دل رہنے کے باوجود، رقیق القلب رہنے کے باوجود، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے عزم اور حوصلے میں امت کو ایسا سہارا دیا کہ اللہ اکبر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسی شخصیت، سارے صحابہ کی ایک رائے تھی اور وہی رائے حضرت عمر کی بھی تھی کہ اس وقت جب تین بڑے چیلنجز ہیں ہمارے سامنے، فی الحال دو کو فیس کیا جائے، مدعیان نبوت اور مرتدین، یہ جو مانین زکات ہیں ان کو چھیڑا نہ جائے، ان سے فی الحال کمپرومائز کیا جائے. سارے صحابہ کی یہ رائے تھی، عمر کی بھی یہ رائے تھی، اب پر ابو بکر صدیق اکیلے تھے جو کہہ رہے تھے نہیں، جیسے میں مدعیان نبوت اور مرتدین ہیں، ان دونوں کو جس نظر سے دیکھتا ہوں اسی نظر سے ان کو بھی دیکھوں گا. عمر آئے سمجھانے کے لیے، عمر آئے سمجھانے کے لیے کہ ابو بکر حالات بہت خراب ہیں، فی الحال مانین زکات سے آپ مفاہمت کر لیں، انہیں چھوڑ دیں. حضرت ابو بکر نے کہا، عمر کیا ہو گیا تمہیں؟ زمانے جاہلیت میں تمہاری سختی مثال اور مشہور تھی، مثالی اور مشہور تھی، اور اب تم ذلت اور رسوائی سے مفاہمت کرنا چاہتے ہو؟ اجبار فی الجاہلیت و خوار فی الاسلام. حضرت ابو بکر نے کہا، اللہ کی قسم، واللہ لو منعونی عقالا کانوا یودونها الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتهم علی ذلک. میں جیسے مانین زکات اور جیسے مدعیان نبوت اور مرتدین ہے، جیسے میں ان کا مقابلہ کروں گا مانین زکات کا بھی کروں گا. کہا، اللہ کی قسم، اگر یہ کہیں ہم جانور تو دیں گے زکات میں، وہ رسی نہیں دیں گے جو رسی پیارے نبی کے زمانے میں دیتے تھے، اس رسی کے نہ دینے پر بھی میں ان سے مقابلہ کروں گا. پھر کہا، اینقص الدین وانا حی، اینقص الدین وانا حی. ابو بکر کے جیتے جی دین محمدی میں کوئی کمی نہیں آ سکتی، رضی اللہ عنہ وارضاہ. یہ وہ دو آزمائش کی گھڑیاں تھیں، یہ دو آزمائش بڑے ایسے اوقات تھے جہاں اللہ رب العزت نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا سہارا اس امت کو فراہم کیا. یہ بڑی مثالی زندگی ہے، پیارے نبی کے بعد اس امت کی سب سے مثالی زندگی، اسے پڑھنا چاہیے، بار بار پڑھنا چاہیے. اور صرف ابو بکر نہیں، اصحاب رسول، صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین، پیارے نبی کے جلیل القدر صحابہ اور خیر القرون کی گزری ہوئی ہستیاں، وہ مرد ہو کے عورتیں، یہ وہ زندگیاں ہیں جن زندگیوں کو پڑھنا ہم سب کا فرض ہے. یہ زندگیاں ہمیں ایمان کا سبق پڑھاتی ہیں، عزم و حوصلے کا سبق پڑھاتی ہیں، عملی میدان میں آگے بڑھنے کا پیغام دیتی ہیں، دین پر عمل کرتے ہوئے خدمت دین کا پیغام ہم سب کو دیتی ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو اور آپ سب کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور پیارے نبی کے تمام ہی جلیل القدر صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین صحیح معنوں میں ان کو اسوہ بنا کر ان کی زندگیوں کے سانچے میں ہماری زندگیوں کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہم امین. اور ہماری اس محبت کو جو اصحاب رسول سے ہے، اللہ ہم سب کی آخرت کی نجات کا ذریعہ بنائے، اللہم امین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. حضرات، ڈائلسس کے مریضوں کو آپ تعاون دیتے ہیں، ماشاءاللہ پہلے تعداد 200 تھی، اب 262 مریض، 260 پر دو مریض ڈائلسس کے، جس میں ہندو مسلم سب آئے ہیں، آپ کے تعاون سے جو ہے وہ مدد حاصل کرتے ہیں. آج کا چندہ انہی ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.